امام مسلم رحمت اللہ تعالی علیہ نے مسلم شریف میں لکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے باہر نہیں آئے، اب نمازی صحابہ آتے نماز پڑھنے کے لیے چلے جاتے، اور ہر نماز میں یہی خیال ہوتا کہ چلو اس میں نہیں آئے تو اگلی نماز میں آ جائیں گے حضور. تو کہا ایک نماز آئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر، حضرت ابو بکر صدیق نماز پڑھا رہے ہیں اور خاموشی سناٹا چھایا ہوا، آپ نے ایسے اپنا پردہ سرکایا تو سارے صحابہ نماز ہی میں ادھر دیکھنے لگے. اتنا حسین و جمیل منظر تھا کہ امام ادھر ہے اور قبلہ رخ سب نے کھڑے ہونا ہے اور چہرے سب کے قبلے کی طرف ہیں، لیکن دیکھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رہے ہیں، اور صحابہ اکرام کو دیکھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی مسکرا رہے ہیں. حدیث میں آیا کہ قریب تھا، صحابہ کہتے ہیں قریب تھا کہ ہم نمازیں توڑ دیتے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز تو پوری کر لو. یہ اس ہندوستانی بندے کو جواب ہے جو کہتا ہے نماز میں حضور کا خیال نہیں آنا چاہیے. نماز میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال نہیں آیا تو نماز کیڑی پڑھی پھر تسی؟